बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। पंजाब फूड अथॉरिटी की गुजरांवाला में मिलावट माफिया के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी जारी। डीजी फूड अथॉरिटी के हुक्म पर फूड सेफ्टी टीमों का जिला भर में क्रैकडाउन। 154 फूड पॉइंट्स और यूनिट्स की चेकिंग। 11 को 1,74,000 के जुर्माने आयद। 2 मन मिलावटी दूध, भारी मिकदार में मौसम सेहत, मिठाई, खजूरें और दीगर अशिया तल्फ कर दी गई। तर्जुमान फूड अथॉरिटी के मुताबिक साबिका दी गई हिदायत पर अमल न करने पर एक फूड पॉइंट बंद कर दिया। तल्फ किए गए दूध में पानी की मिलावट पाई गई थी। अवामी शिकायत पर 10 फूड पॉइंट्स की चेकिंग भी की गई। तर्जुमान फूड अथॉरिटी का कहना है कि सफाई के इंतहाई नाक़िस इंतजामात और कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियों पर एक्शन लिए गए। दाखिली खारजी रास्तों पर 73 गाड़ियों और 17 दुकानों में मौजूद दूध का मुआयना किया गया। प्रोसेसिंग एरिया में हशरात और गंदगी की भरमार पाई गई। मुलाजिमीन के मेडिकल और ट्रेनिंग सर्टिफिकेट समेत अहम रिकॉर्ड अदम मौजूद पाए गए। गुजरांवाला में इंतहाई नाक़िस खुराक का कारोबार करने वालों को किसी भी किस्म की माफी नहीं। शहरी अपने इर्द गिर्द जालसाजों पर नजर रखें। शिकायत की सूरत में 1223 पर इत्तला दें। मशहूर मारूफ स्टेज अदाकारा तमन्ना नूर जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, उन्होंने बहुत कम अरसा में अपना एक अलग नाम और मुकाम बनाया। वो इन दिनों महफिल थिएटर लाहौर में होने वाले स्टेज ड्रामा में परफॉर्म कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि बहुत ही अच्छी टीम के साथ और बहुत ही अच्छी कास्ट के साथ नया आइटम सॉन्ग परफॉर्म कर रही हूँ। उम्मीद है शायकीन की तवक्कुआत पर पूरा उतरेगा। अदाकारा तमन्ना नूर ने कहा है कि मौसम के खुशगवार होते ही फैमिलीज ने दोबारा थिएटर्स का रुख शुरू कर दिया है। शायकीन का बेपनाह रश ड्रामे की कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। रिपोर्ट कामरान सुलेरी की रिपोर्ट के मुताबिक मलिक शफकत अली अवान और फौजिया शफकत अवान का दौरा अमेरिका। मुतालियाती और सियासी सफर का आखिरी पड़ाव बरतानिया और कनाडा की कामयाब दौरों के बाद मलिक शफकत अली अवान एडवोकेट और इनकी अहलिया फौजिया शफकत अवान अपने जारी आलमी सफर के आखिरी मरहले में अमेरिका पहुंच गए। अमेरिका पहुंचने पर इनका इस्तकबाल साबिक वफाकी वजीर डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान के भाई मलिक एजाज अवान और भतीजे ज़िशान एजाज ने किया, जिन्होंने मलिक शफकत अली अवान और फौजिया शफकत अवान को गर्मजोशी से खुशामदीद कहा। मलिक शफकत अली अवान और फौजिया शफकत अवान का ये वसी दौरा, जिसका आगाज बरतानिया से हुआ था और फिर कनाडा तक फैला। इस दौरे का बुनियादी मकसद मुख्तलिफ ममालिक के तालीमी निज़ाम, सियाहती मुकामात और सकाफती तनों का मुताला करना था। अमेरिका में अपने क़याम के दौरान मलिक शफकत अली अवान और फौजिया शफकत अवान का इरादा है कि वो मुख्तलिफ शहरों में तालीमी इदारों और तारीखी मुकामात का दौरा करें। इसके अलावा वो मुकामी कम्युनिटी के रहनुमाओं, कारोबारी शख्सियात और तालीमी माहिरीन से मुलाकातें करेंगे। महंगाई के तूफान ने गरीब आवाम की जिंदगी जीरन बना दी है। आए रोज अशिया खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे से रोटी गरीब की पहुंच से दूर होने लगी। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत गुज़िश्ता रोज होशरबा महंगाई के खिलाफ अपने बयान में मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा है कि बदतरीन महंगाई ने दिहाड़ीदार तबके के साथ साथ सफेद पोश तबके के भी चीखें निकाल दी हैं। मुल्क भर और बिलखसूस पंजाब में महंगाई का तूफान जिस तेजी के साथ चल रहा है, इससे हर शख्स परेशान है, लेकिन सियासतदान टोला मौशी मैदान की बजाय कुर्सी के लिए तीर चला रहे हैं। इन टिकटॉकर सियासतदानों को अवामी मसाइल मुश्किलात से कोई सरोकार नहीं, क्योंकि हालिया बदतरीन महंगाई में गरीब अवाम 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। एक तरफ बेरोजगारी तो दूसरी जानिब खौफनाक महंगाई ने अवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। हर रोज घी, दालों समेत अशिया खुर्दनोश की कीमतों में होशरबा इजाफा किया जाता है, जिससे गरीब अवाम खुदकुशियों पर मजबूर हो चुके हैं। मोहम्मद महबूब राजपूत ने वफाकी सूबाई हुकूमतों से मुतालबा किया है कि थोड़ा अवाम पर रहम करके अशिया खुर्दनोश की कीमतों को कम कर दें, ताकि अवाम को रिलीफ मिल सके। मांगा मंडी के इलाका बाट गांव में मकान की छत गिर गई। इत्तला मिलने पर रेस्क्यू की टीम ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई शुरू कर दी है। रेस्क्यू की टीम ने मौके पर पहुंचकर छत गिरने से 2 अफराद मलबे के नीचे फंस गए थे। 2 अफराद को जिंदा निकाल लिया। मकान की छत गिरने से 2 अफराद शदीद जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जिनमें एक की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। जख्मियों की शिनाख्त का अमल जारी है। मैं आपको ये बताता चलूँ कि तेज बारिश के बायस बांसों से बनी हुई छत गिर गई। इत्तला मिलने पर मांगा मंडी पुलिस के जवान भी मौके पर पहुंच गए। खबर शामिल कहते हैं नाला खुर्द से सीसीडी की शानदार कारकर्दगी को खराज तहसीन पेश करने के लिए डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर सीसीडी मार मोहम्मद यूसुफ और इसकी टीम के एजाज में तहसील प्रेस क्लब नाला खुर्द की जानिब से खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमाए दीन, सिविल सोसाइटी, तहसील बार एसोसिएशन, अंजुमन ताजरान, सिविल सोल्जर मूवमेंट ऑर्गेनाइजेशन के तमाम अहदेदारान ने भरपूर शिरकत की। रिपोर्ट मुलाहिजा फरमाए। जराइम से पाक पुरअमन पंजाब की तश्कील के लिए सीसीडी का क़याम अमल में लाया गया, जिसने महज 2 माह में बेशुमार कामयाबियां समेटते हुए जराइम पेशा अफराद को नकेल डाल दी है। इसी तरह सीसीडी उकाड़ा ने सुहेल जफर चट्टा की सरबराही में डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर मेयर मोहम्मद यूसुफ, डीएसपी की क़यादत में जिला उकाड़ा के बदनामे ज़माना डकैत गैंग्स
موٹر سائیکل و وہیکلز چور راہزنی اور موٹر سائیکل چور گروہوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے پولیس مقابلوں میں 6 سے زیادہ سنگین جرائم میں ملوث ڈاکوؤں کو جہنم حاصل کیا اور 8 سے زائد ڈاکوؤں کو زخمی حالت میں گرفتار کر کے لاکھوں روپے کا مال مسروقہ مالکان کے حوالے کیا گیا۔ سی سی ڈی اوکاڑا کی شاندار کارکردگی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ڈسٹرکٹ آفیسر سی سی ڈی میر محمد یوسف اور ان کی ٹیم کے اعزاز میں تحصیل پریس کلب رینالہ خورد میں شاندار پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں رینالہ بار، انجمن تاجران اوکاڑا و رینالہ خورد، علماء اکرام، سول سوسائٹی اور سول سولجر موومنٹ آرگنائزیشن کے نمائندوں نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے معروف عالم دین مولانا ناصر القادری، صدر انجمن تاجران رینالہ چودھری ندیم اکرم، ضلعی نائب صدر انجمن تاجران اوکاڑا ملک محمد عباس، سیکرٹری رینالہ بار زین سلیم چودھری، سینئر قانون دان چودھری عمر شہزاد، چودھری شہزاد یوسف ایڈوکیٹ، سابق سٹی ناظم ڈاکٹر اظہر محمود چودھری، صدر سول سولجر موومنٹ آرگنائزیشن محمد اشرف سجاد نے عوامی رائے عامہ اور سی سی ڈی کی کامیابیوں کے حوالے سے ڈی او اوکاڑا میر محمد یوسف کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے ضلع اوکاڑا کو پرامن بنانے اور جرائم کے خاتمے پر زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب میں چیئرمین تحصیل پریس کلب اعجاز طاہر قادری، جنرل سیکرٹری ساجد حسین چودھری نے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض سر انجام دیتے ہوئے سی سی ڈی کے اقدامات کو وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ ڈسٹرکٹ آفیسر سی سی ڈی مار محمد یوسف نے کہا، سی سی ڈی اپنے سربراہ سہیل ظفر چٹھا کی قیادت میں پنجاب بھر میں کرمنل کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرتے ہوئے جرائم کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ عوام دوست اور عام آدمی کی نگہبان فورس ہے۔ شاندار کارکردگی پر میر محمد یوسف اور ان کی ٹیم کو معززین شہر رینالہ خورد نے سوینئر پیش کیے۔ تقریب کے اختتام پر صدر تحصیل پریس کلب ظہور احمد شہین نے آنے والے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ شروع کرتے ہیں کوٹادو۔ مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ شہر کے مختلف مقامات پر بارشوں سے 3 سے 4 فٹ پانی جمع ہو گیا ہے، جہاں لوگ گھروں تک محدود۔ کوٹادو کا پتلو پرانی مویشی منڈی کے علاقوں تک تالاب کے منظر پیش کرنے لگے۔ کوٹادو انتظامیہ کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ڈائیو ڈی ڈبلیو ایم سی کو ہر ماہ کروڑ روپے ادائیگی کے بعد ایک بارش کا منظر سڑک کو تالاب کا منظر دکھا رہا ہے۔ مکین گھروں میں محصور بیٹھے ہیں۔ نمازی نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد نہ جا سکتے۔ چیف آفیسر نے 2 گھنٹوں میں یہ مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ رخ کرتے ہیں شیخو پورہ سے ہمارے نمائندہ آن نیوز شیخ علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ شیخو پورہ ایس ایچ او تھانہ ماڈل سٹی اے ڈویژن شاہ فیصل کی ہدایت پر فرد شناس اے ایس آئی عصمت علی نے جرائم کے خلاف مخبر خاص کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے بکی روڈ چکا والا چوک کے قریب واقع خالی گراؤنڈ میں ریڈ کیا گیا، جہاں تاج پر جوا کھیلتے ہوئے 5 افراد کو موقع پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ ریڈ کے دوران گرفتار افراد سے مجموعی طور پر تقریباً 38,000 روپے کی نقدی برآمد ہوئی۔ اے ایس آئی عصمت علی نے پیشہ ورانہ مہارت اور فرض شناسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف فوری گرفتاری کو ممکن بنایا بلکہ تمام قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے مقدمہ درج کر دیا۔ یہ کارروائی اس بات کا ثبوت ہے کہ شیخو پورہ پولیس بالخصوص اے ایس آئی عصمت علی جیسے اہلکار جرائم پیشہ ناسی کے خلاف ہر وقت متحرک اور چوکس ہیں۔ شہری حلقوں کی جانب سے بھی اے ایس آئی عصمت علی کے اس کامیاب کارروائی کو سراہا جا رہا ہے اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ایسے فرض شناس اہلکاروں کی حوصلہ افزائی کی جائے تاکہ معاشرے میں امن و امان کا قیام یقینی بنایا جا سکے۔ ڈی پی او شیخو پورہ بلال ظفر شیخ کی قیادت میں پولیس فورس دلچسپی اور لگن سے جرائم کے خلاف نمبردازماں ہے، وہ یقیناً قابل تحسین ہے۔ اے ایس آئی عصمت علی کا یہ کارروائی مجرموں کے لیے ایک واضح پیغام بھی ہے کہ قانون کی گرفت سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اب رخ کرتے ہیں شیخو پورہ سے ہمارے نمائندہ آن نیوز شیخ علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ ٹرالی الٹ گئی، ریسکیو شیخو پورہ واقعہ نبی پورہ انڈر پاس شیخو پورہ میں پیش آیا۔ کالر کے مطابق تیز رفتار ٹرالی زیادہ اسپیڈ کے باعث الٹ گئی۔ شیخو پورہ ٹرالی الٹنے سے 4 افراد زخمی ہو گئے۔ کال موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیموں کا فوری رسپانس۔ ریسکیو 1122 امدادی ٹیم نے 4 زخمی ہونے والے افراد کو ابتدائی طبی امداد دیتے ہوئے ڈی ایچ کے اسپتال شیخو پورہ شفٹ کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں آراوالا سے۔ چودھری الیاس احمد کی رپورٹ کے مطابق آراوالا بارش کے باعث چھت گر گئی۔ بارش کے باعث گھر کی چھت گرنے سے ایک بھائی جاں بحق، دوسرا بھائی زخمی۔ ریسکیو آراوالا افسوسناک واقعہ نواحی گاؤں 147 ای بی میں پیش آیا۔ بارش کے باعث خستہ حال چھت گرنے سے 2 بھائی زخمی ہو گئے۔ دونوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کیا گیا۔ 32 سالہ خجرہ نامی زخمی شخص اسپتال میں دم توڑ گیا۔ زخمی وارث علی ولد جان محمد کو اسپتال میں طبی امداد دی جا رہی ہے۔
خبر شامل کرتے ہیں رسول پور سے ہمارے اون نیوز کے نمائندے عبداللہ یاسین ساجد کی رپورٹ کے مطابق منڈی احمد آباد کے کرکٹ میدان ایک بار پھر زندہ ہو گئے۔ ولیجز کلب وائز کرکٹ بورڈ منڈی احمد آباد کے زیر اہتمام فاروق گوہر وٹو مرحوم کے نام سے منسوب 11واں فلڈ لائٹ ٹورنامنٹ 10 دن کی رنگین جاموں اور سنسنی خیز مقابلوں کے بعد شاندار کامیابی کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ یہ ٹورنامنٹ صرف ایک کھیل نہیں تھا بلکہ علاقے کی کرکٹ جنون کا جشن تھا، جہاں نوجوانوں نے نہ صرف اپنا ٹیلنٹ دکھایا بلکہ کرکٹ کو جوش، جذبے اور وقار کے ساتھ کھیلا۔ اس یادگار ایونٹ میں پہلی بار شرکت کرنے والی ٹیم کلاسن حمید نے سب کو حیران کرتے ہوئے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا، جبکہ مالکانہ لائنز فائنل تک پہنچ کر رنر اپ قرار پائی اور داد سمیٹی۔ ٹورنامنٹ کی کامیابی کے پیچھے ایک انتھک ٹیم کی محنت تھی، جن میں شامل تھے شہریار عارف، جاوید اقبال وٹو، علی گوہر وٹو، میاں محمد علی وٹو، ارسلان شریف وٹو، میاں آصف فرید وٹو، میاں غلام احمد وٹو، میاں ثناء اللہ وٹو، جنہوں نے دن رات محنت کر کے اس ایونٹ کو ایک تاریخی رنگ دیا اور ان سب کے درمیان ایک مضبوط شخصیت ہر لمحہ موجود رہی۔ میاں راشد ستار وٹو، چیئرمین ولیجز کلب وائز کرکٹ بورڈ، جنہوں نے خود تمام راتیں میدان میں گزاری، میچز کی براہ راست نگرانی کی تاکہ کوئی رکاوٹ، بد نظمی یا بدمزگی ایونٹ کا حصہ نہ بنے۔ مامو کانچن میں ایک اور گھر لٹ گیا۔ چک 557 گاف پہ بھوجوانہ میں الطاف حسین ولد محمد یوسف شیخ چک نمبر 557 گاف پہ بھوجوانہ نامعلوم چوروں نے 1,60,000 نقدی گھر کے بیرونی دیوار کو نقب لگا کر 9 لاکھ کا مال زر لوٹ لیا۔ اہل خانہ کے مطابق رات 1 بجے کے ٹائم کچھ نامعلوم چوروں نے آہنی ٹرنک سے 1,60,000 روپے نقدی، 7 لاکھ مالک کے 2 تولے کے طلائی زیورات اور 35,000 مالک کے 10 تولے چاندی کے زیورات چرا کر فرار ہو گئے۔ تھانہ مامو کانجن نے موقع پر پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اچھا جی، بتائیے گا آپ کے ساتھ رات کو جو واقعہ پیش آیا ہے جی اس کے بارے میں مکمل تفصیل بتائیں، کیا واقعہ پیش آ گیا ہے؟ سر، میں سہن کے اندر سویا ہوا تھا، میں اور میری فیملی، بھائی میرا باہر سویا ہوا تھا۔ جب وہ ڈنگروں کا پھیرا مارنے آیا نا، اس وقت اس نے دیکھا کہ پیچھے سے دیوار پٹی ہوئی ہے، پھر اس نے مجھے اٹھایا۔ جب اس نے اٹھایا تو پھر ہم نے دیکھا کہ اندر سے جو زیورات، پیسے، نقدی۔ آپ پنجابی میں بھی بتا سکتے ہیں؟ ٹھیک سر، وہ ساری چیز ساری کوئی شاہی سر اس میں کوئی نہیں موجود تے۔ بس پھر اگر دیکھے اور کوئی چیز سانو تو ملی نہیں۔ پھر تو بارش شروع ہو گئی، کورے شروع کر سر پولیس نے فون کیتا، تقریباً پولیس 10-15 منٹ وچ ایس او صاحب، امین صاحب یہ ساڈے کو پہنچے سر۔ ہاں جی، سر اس ٹائم پولیس مکمل ساتھ دے رہی سر، انشاءاللہ اس ٹائم موجود ہیں موقع تے بھی۔ فنگر آپ کا نقصان کیا کیا ہوا ہے؟ سر نقدی 1,60,000 روپیہ، نقدی 1,60,000 روپے۔ 60,000 روپیہ، اچھا، 2 تولے سونا سر، 10 تولے چاندی۔ ہاں جی، باقی ویسے وغیرہ پتہ سامان کی ہے وہ تو پتہ نہیں جی۔ تو ابھی تک کوئی پتہ نہیں چلا ہے؟ پولیس آئی ہے؟ ہاں جی آئیے، موقع پر ہی پولیس بیٹھی۔ اچھا جی سر، چلیں ٹھیک۔ ہاں جی سر۔ سید زیغم عباس شاہ کی توبہ قرآن پر ہاتھ رکھ کر منشیات سے لا تعلقی کا اعلان۔ تحصیل تاندے والا کے علاقے ٹھٹا محبوب شاہ میں ایک غیر معمولی واقعہ پیش آیا، جہاں سید زیغم عباس شاہ نے مسجد عثمانیہ میں قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کر تمام جرائم خصوصاً منشیات فروشی سے توبہ کر لی۔ شاہد اقبال کھیچی کے مطابق سید زیغم عباس شاہ، جو ماضی میں منشیات فروشی جیسے مکروہ کاروبار سے منسلک تھے، نے آج اہل علاقہ کے معززین اور میڈیا نمائندگان کی موجودگی میں اپنے سابقہ اعمال سے مکمل توبہ کا اعلان کیا۔ انہوں نے سچے دل سے اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ آئندہ ایک نیک اور باعمل شہری کے طور پر زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ اس موقع پر کئی اہم شخصیات موجود تھیں، جن میں کلیانوالہ شہر کے صدر سیکٹری مہر محمد حسین صدر، مہر ریاض احمد جنرل سیکٹری، تاندے والا بار کے جنرل سیکٹری مہر علی رضا ساجد پروانہ، ایڈوکیٹ مہر امتیاز حسین پروانہ، مہر عابد حسین فتیانہ، مہر عامر حسین ایڈوکیٹ، رائے حبیب خان، رائے خالد خان نمبردار، صحافی مہر صفدر حسین خان، مہر دراز خان اور مہر عابد واہنیوال، سردار طاہر عباس وٹو، دیگر معززین علاقہ شامل تھے۔ امتیاز میر کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں، ون وی لیگ موت کا کھیل کھیلنے والوں کو فوری گرفتار کیا جائے۔ گزشتہ روز حیدرآباد کے صحافی عطاء الرحمان لطیف آباد یونٹ 7 سے موٹر سائیکل پر گزر رہے تھے کہ اچانک روڈ پر 3 موٹر سائیکلوں پر سوار تیز رفتار ون ویلنگ کرتے ہوئے آئے اور ان کو تیزی سے ٹکر ماری اور فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ان کو سول اسپتال حیدرآباد پہنچایا گیا اور فوری طبی امداد دینے کے بعد لمس جامشورو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ فوری طور پر آپریشن کیا گیا اور بازو میں راڈ ڈالی گئی۔ عطاء الرحمان کا کہنا ہے کہ تیز رفتار اور ون ویلنگ کرنے والوں کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لائی جائے تاکہ شہریوں کی جان مال کا تحفظ ممکن بنایا جا سکے۔
खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मियां फहीम की रिपोर्ट के मुताबिक SHO थाना मॉडल सिटी ए डिवीज़न शाह फैसल की हिदायत पर फर्शनास ASI अजमत अली ने जराइम के खिलाफ मुखबर खास की इतला पर कार्रवाई करते हुए भिक्की रोड चक्कावाला चौक के करीब वाक़िया खाली ग्राउंड में रेड किया गया, जहां ताश पर जुआ खेलते हुए 5 अफराद को मौके पर ही गिरफ्तार कर लिया गया। रेड के दौरान गिरफ्तार अफराद से मुजमुई तौर पर तकरीबन 38,000 रुपए की नकदी बरामद हुई। ASI अजमत अली ने पेशावराना महारत और फर्शनासी का मुजाहरा करते हुए न सिर्फ फौरी गिरफ्तारी को मुमकिन बनाया बल्कि तमाम कानूनी तकाजे पूरे करते हुए मुकदमा दर्ज कर दिया। ये कार्रवाई इस बात का सबूत है कि शेखपुरा पुलिस बिलखसूस ASI अजमत अली जैसे एहलकार जराइम पेशा नासिर के खिलाफ हर वक्त मुतहरिक और चौकस हैं। शहरी हलकों की जानिब से भी ASI अजमत अली के इस कामयाब कार्रवाई को सराहा जा रहा है और मुतालबा किया जा रहा है कि ऐसे फर्शनास एहलकारों की हौसला अफजाई की जाए ताकि माशरे में अमन व अमान का क़याम यकीनी बनाया जा सके। DPO शेखपुरा बिलाल जफर शेख की क़यादत में पुलिस फोर्स जिस जज्बे उलगन से जराइम के खिलाफ नंबरदाज़मा है वो यकीनन काबिल तहसीन है। ASI अजमत अली की ये कार्रवाई मुजरिमों के लिए एक वाज़िया पैगाम भी है कि कानून की गिरफ्त से कोई नहीं बच सकता। रिपोर्ट शहजाद इकबाल, ब्यूरो चीफ पेशावर, गवर्नर हाउस पेशावर में सूबाई मोहतसिब की तकरीब हलफबरदारी रबाब मेहदी ने बतौर सूबाई मोहतसिब अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने रबाब मेहदी से बतौर खैबर पख्तूनख्वा मोहतसिब इनके ओहदे का हलफ लिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की खैबर पख्तूनख्वा मोहतसिब रबाब मेहदी को मुबारकबाद ने ख्वाहिशात का इजहार। हलफबरदारी तकरीब में सरकारी महकमों के इंतजामी अफसरान समेत दीगर शख्सियात शरीक हुए। हैदराबाद डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद ज़ैनुल आबिदीन मेमन की ज़ेर सदारत जिला हैदराबाद में मखदूश इमारतों के हवाले से फॉलो अप इजलास आज शहबाज हाल शहबाज बिल्डिंग हैदराबाद में मुनक़िद हुआ। इजलास में चारों तालकों के असिस्टेंट कमिश्नर, सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डिप्टी डायरेक्टर्स और म्यूनसिपल अफसरान ने शिरकत की। इजलास में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के अफसरान ने हाल ही में की गई नई सर्वे रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट में बताया गया है कि लतीफ़ाबाद में 38 सिटी तालका में 28 जबकि तालका दही में 5 इमारतों को मखदूश करार देने की सिफारिश की गई है। इस तरह मजमूई तौर पर 71 नई इमारतें खतरनाक करार देने के लिए निशानदेही की गई है, जबकि इससे कबल पहले ही 74 इमारतों को खतरनाक करार दिया जा चुका है। SPCA अफसरान ने इजलास को आगाह किया कि पहले से खतरनाक करार दी गई इमारतों में रिहाइश पजीर अफराद को नोटिस जारी किए जा चुके हैं और जल्द ही इन इमारतों को खाली कराने के लिए पुलिस से मदद ली जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ज़ैनुल आबिदीन मेमन ने अफसरान को हिदायत किया है कि वो मामले को संजीदगी से लें। इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा है कि शहरियों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ अवलीन तरजीह है और इस अरसा में किसी किस्म की गफलत या नरमी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा है कि बाज़ अफराद कानूनी नोटिस को दीवारों से फाड़ रहे हैं जो कि सरासर गैर कानूनी अमल है। ऐसे नासिर के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर ने असिस्टेंट कमिश्नर्स को हिदायत की है कि वो खुद फील्ड में जाकर सूरत हाल का जायजा लें और SBCA से मुकम्मल राब्ता रखें। इनका कहना था कि खतरनाक इमारतों की मसमारी का अमल बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जिम्मेदारी है, ताहम जिला इंतजामिया इस सारे अमल की मॉनिटरिंग करेगी। उन्होंने कहा कि हमें सख्ती से पेश आना होगा क्योंकि लोग अपनी जानों के तहफ़्फ़ुज़ से लापरवाही बरत रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त लेता ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।